ناظرین سندھ سرکار جو حکومت تھانے بھولا خان میں مکمل طور لاک ڈاؤن ہے ان حوالے سے ویڈیو لنک تے موجود ہے شہباز عمران جی شہباز سموری دنیا میں تیزی سے پکڑجندڑ کرونا وائرس کا بچاؤ لائے سموری سندھ وانگر تھانے بھولا خان میں بھی اج چوتھے ڈی لاک ڈاؤن ہے لاک ڈاؤن سبب جو کوستان جو تھانو بھولا خان تھانو احمد خان کرچات مول سری بین شہروں جا کاروباری مرکز ہیں وہ مکمل طور بند پیل ہیں جدہ سندھ حکومت کے فیصلے مطابق جو کھادے پیتے کی شہن جا دکان ہیں جن میں کریانے جا دکان ہیں میڈیکل اسٹور ہیں گوشت مچھی بین شہن جا دکان ہیں وہ کھلے ہیں جدہ جو مزدور طبقہ ہے ان لاک ڈاؤن کا سخت پریشان ہے جن کے گھر گھر راشن پہنچانے لائے کوستان جی کے سرندی وارا ہیں وہ راشن پہنچا رہے ہیں جدہ تو کوستان جی کے مختلف جی مانو ہیں ان طرفا جو غریبن میں ماسک پڑ ورائے پہ ون جدہ تو جی بلا جواز